वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले आप बातें सुन रहे थे हमारे एक कॉलर की जिन्होंने काफ़ी पॉइंट्स रेस किए। जैद हामिद इज़ हियर विद अस। बीच में मुझे मेरे फ़ोन के ऊपर भी बड़े मैसेजेस भी आ रहे हैं और कॉल्स भी आ रही हैं लोगों की, और मैं मैसेजेस देख रहा था जब, तो बड़ी क्विकली आई वाज स्कैनिंग थ्रू देम, और कुछ लोगों ने एतराज़ किया जैद साहब के ऊपर, और कुछ लोगों ने एतराज़ किया मेरे ऊपर। और उन्होंने जैद साहब आपके मतलब वो कह रहे थे, वो जो मैंने एक पॉइंट किया था कि कहाँ इकबाल और कहाँ आप वो पीछे ले जाते हैं फिर बनु उमैया के ऊपर, और फिर आप उसको हालात हाजरा के साथ लिंक कर रहे होते हैं। मेरे ऊपर लोग मुझे कह रहे हैं कि जी आप वो इंटरप्रिटेशन जो है आपकी, मसलन आपने दरूद शरीफ की जो इंटरप्रिटेशन की, वो उससे आपने पहले वाली आयत नहीं पढ़ी कि कमा सल्लैता अला इब्राहीम, के जैसे वो एक रेफरेंस है कि जैसे आले इब्राहीम के ऊपर नमाज जो है वो फ़र्ज़ कर दी गई थी, वो उसी कॉन्टेक्स्ट अलग से नहीं है। बहरहाल मैं आपको एक बात बता दूं कि द पॉइंट ऑफ एन आर्ग्यूमेंट और द पॉइंट ऑफ अ डिस्कशन इज़ टू मेक प्रोग्रेस, इट इज़ नॉट टू स्कोर पॉइंट्स। यानी ये नहीं है कि यहाँ से जब हम ये प्रोग्राम ख़त्म करके उठेंगे तो मैं इनको मेडल पहना दूँ या ये मुझे तमगा दे। गेट अप एजुकेटेड, हम हमारी भी एजुकेशन होती है, आपसे भी सीखते हैं हम। इसी तरह हो सकता है इनकी किसी बात को आपके भी दिल को लगे और आपकी भी वो एक रे ऑफ होप भी बन जाए, रे ऑफ लाइट भी बन जाए। कमिंग बैक टू दैट, बात ये हो रही थी कि पाकिस्तान में इस वक्त आज हम यौम आज़ादी अपना मना रहे हैं, और अगर आपने अभी हमें ज्वाइन किया, ओवरसीज़ जिन्होंने अभी हमें ज्वाइन किया उनका मैं बताता चलूँ कि आज रात 12 बजे से हमने शुरू किया हुआ है न्यूज़ वन की एक मैराथन स्पेशल ट्रांसमिशन हो रही है यौम आज़ादी के मौके पे। और हम जो पॉइंट एक्चुअली जिसको फाइनल हम जिसके ऊपर कल्मिनेट करना चाहते हैं वो ये द वे फॉरवर्ड, हमने यहाँ से आगे कैसे जाना है। और एक साहब ने जिन्होंने कतर से अभी कॉल किया था, दोहा से, उन्होंने मेरा ख्याल है कि बहुत खूबसूरत बातें की हैं। उन्होंने ये कहा कि ऑनेस्टी, कॉम्पिटेंस, ट्रुथफुलनेस, ये सारे जो हैं ये मेन इंग्रेडिएंट्स हैं, और गालिबन हमें इनका फुकदान नज़र आता है। और हमारा थीसिस ये है, हमारा से मेरी मुराद, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, हो सकता है जैद साहब का इख्तलाफ हो, कि हम जो कौमें हैं ना वो अफराद से बनती हैं, और अफराद जो हैं वो फ़र्द है, फ़र्द की जमा अफराद है। तो जब तक एक फ़र्द यानी मैं खुद से अगर ऑनेस्ट नहीं होता या मैं ऑनेस्टी की तरफ राग़िब नहीं होता, क्योंकि वहाँ पे मेरा अपना वेस्टेड इंटरेस्ट आ जाता है, वहाँ पे मेरा कोई भाई सामने है, वहाँ पे मेरा कोई भतीजा या भतीजी या भांजा या भांजी, और मैं उनको इग्नोर करवाता हूँ, तो मैं फिर जो है वहाँ पे मैं एक चोरी कर रहा हूँ। और जब वो चोरी कलेक्टिव चोरी होती है, जब 16 करोड़ लोग वही चीज़ की चोरी कर रहे हों, तो वही हाल होता है कि जो हम देख रहे हैं। जैद साहब। देखिए लुकमान, हम आपको सिर्फ एक मिसाल देना चाहेंगे। हम बार बार इस चीज़ पे एम्फसाइज करते हैं कि एक आदिल हुक्मरान इनकलाब बर्पा कर देता है। सैयदना अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से एक बड़ा खूबसूरत वाक़या तारीख में आता है कि आपकी एक ज़र्रा एक यहूदी ने चोरी कर ली। आपने खलीफा वक्त हैं, आपने उस यहूदी को आपने कुछ सख्ती उस पर नहीं की, उसको लेके काजी के पास गए और काजी की अदालत में आपने अपना मुकदमा दायर किया। काजी ने आपसे गवाह मांगे, खलीफा वक्त से कहा गवाह लेकर आओ। खलीफा वक्त जाते हैं, अपने बेटे सैयदना हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु और अपने गुलाम दोनों को लेकर आते हैं और कहते हैं कि ये मेरे गवाह हैं। काजी कहता है कि बेटे की और गुलाम की गवाही एक्सेप्टेबल नहीं है, कोई और गवाह लाइए। ये खलीफा वक्त को कहा जाता है, और सैयदना हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु जो कि जिनसे बढ़कर सच्चे और खानवाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्द। खलीफा ये कह रहे हैं, काजी ये कह रहे हैं कि कानून के तकाजे पूरे उस वक्त होंगे जब आज़ाद इंडिपेंडेंट गवाह आप लेकर आएंगे, और चूंकि वो गवाह पेश नहीं किए जा सके लिहाजा वो ज़र्रा यहूदी को दे दी गई। और यहूदी इस बात से मुतासिर होकर कि जिस मुल्क में इंसाफ का ये आलम हो कि खलीफा वक्त को गवाही पेश करनी पड़े काजी के आगे, उस मुल्क में अदल और इंसाफ का क्या आलम होगा। ठीक है। तो देखिए, आपके मुल्क में एक सरबरा ऐसा, कोई एक बादशाह ऐसा हो कि जो अदल का ये मयार कायम कर दे अपनी ज़ात पर पहले। मैं अल्लाह की कसम खा के आपसे कहता हूं कि ओवरनाइट ऊपर से लेकर नीचे थानेदार पटवारी तक इंसाफ का ऐसा आलम कायम हो जाएगा। यह मुमकिन नहीं है कि कोई शख्स बादशाह वक्त अपने ऊपर इंसाफ कायम करे और उसके नीचे उसके ताबे जो रियाया है, जो है जो जो हुकूमत वक्त के अमाल है, काम करने वाले लोग हैं, उमाल हैं, वो तमाम के तमाम लोग करप्शन कर सकें। ऐसा होगा नहीं। इट स्टार्ट फ्रॉम द टॉप।
جب رات کو حکمران گلیوں میں پھر کر یہ دیکھے گا کہ کون بھوکا ہے اور کون، جس طرح آپ نے ذکر کیا سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گلیوں میں پھر کے دیکھتے تھے کہ اس کی ذمہ داری پوری ہوئی، جب خلیفہ وقت بادشاہ وقت یہ کہے گا کہ دجلہ کے کنارے مرے ہوئے کتے کا میں ذمہ دار ہوں، اور جب سیدنا علی جیسے خلیفہ وقت، خلیفہ راشد، جب اپنی ذرہ کے لیے عدالت کے پاس جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے اور گواہی نہ پیش ہونے کی صورت میں مقدمہ ہار جائیں گے، تو دیکھیے اوور نائٹ ہوتا کیا ہے۔ دیکھیں آپ کے لیے جس وقت آپ بات کر رہے تھے ایک تازہ دم چائے کا کپ آ گیا، خدیجہ بی بی اس وقت لاہور سے ہولڈ کر رہی ہیں، ان کو ہم سن لیتے ہیں۔ خدیجہ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم جی لقمان، یہ میں آپ کا شو دیکھ رہی تھی اور مجھے خیال آیا کہ میں بھی فون کر لوں۔ جی آئی ووڈ لائک ٹو ٹاک اباؤٹ اے کپل آف تھنگس، لیکن ایک تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اتنا اچھا نظام ہمارے ملک میں چل رہا تھا، اتنی مطلب کہ جو بھی کچھ کہہ لیں لوگ، خوشحالی تھی، اور اگر ہم تھوڑا سا تحمل اور کرتے اور مشرف صاحب کو ٹائم دیتے ہمارے ملک میں اور زیادہ خوشحالی آنی تھی۔ لیکن تھینکس ٹو دا میڈیا، جنہوں نے ان چور ڈاکوں جو ہمارے پولیٹیشنز ہیں جن کو ہم نے بار بار آزمایا ہوا ہے، بار بار ہم نے انہیں آزمایا ہوا ہے، لیکن انہوں نے میڈیا کی مدد سے انہوں نے پچھلے نظام کو گروا کے یہ لوگ دوبارہ آ گئے ہیں، اور اب آپ دیکھیں کہ 16,000 پوائنٹس سے اسٹاک مارکیٹ آپ کی 900 پوائنٹس پہ آئی ہوئی ہے، آپ کا ڈالر جو ہے وہ 76 روپیز پہ آیا ہوا ہے۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو آپ لوگ، یہ جو میڈیا چینلز وغیرہ تھے، یہ جو پیچھے پڑ گئے تھے پچھلی حکومت کی، اب یہ ہمیں بتائیں کہ انہوں نے یہ ہمارے سروں پہ کیا بلا لے آئے ہیں۔ یہ اب مطلب کہ مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ ہمارے ملک کا کیا ہوگا۔ یہ لوگ، آپ کا تو شو اچھا ہوتا ہے، بٹ بائی اینڈ لارج جو چینلز دکھا رہے ہوتے ہیں، اور غریب جو ہماری ان پڑھ 16 کروڑ عوام جو بار بار ہر کوئی کہہ رہا ہوتا ہے، 16 کروڑ میں سے تو 15 کروڑ اور 90,000 تو جاہل ہیں، اور انہیں یہ گمراہ کر رہے ہوتے ہیں چینل 24 گھنٹے، اور انہیں پتہ نہیں اب ان کا کیا بنے گا۔ جو حامد میر صاحب ہیں، جو 15 لاکھ روپیہ تنخواہ لیتے ہیں مہینے کی، انہیں ہی شوڈ بی مور ریسپانسبل ٹورڈز ہز ویورز، جن کی مطلب کہ جن کو اس وقت 2 وقت کی روٹی کھانے کو نہیں مل رہی۔ تو اور اب میں یہ دوسری بات نوٹ کر رہی تھی آپ کے شو پہ کہ جو کالر فون کرتا ہے وہ اب کہتا ہے جی مشرف صاحب ہی اچھے، مشرف صاحب ہی اچھے تھے، اور ہمیں نہیں چاہیے یہ سارے لیڈرز، اور ہمیں وہی چاہیے، اور ڈیموکریسی کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو اب یہ میڈیا جو اس وقت ان چور ڈاکوں کے ہاتھوں ہم نے بیچارے مشرف صاحب کو دیا ہوا ہے کہ وہ ان کی امپیچمنٹ کریں اور کیا نہ اور کیا کریں، تو اب اس میڈیا کی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ دوبارہ سے ان کو محفوظ کریں اور کسی نہ کسی طرح انہیں واپس لائیں۔ میری تو یہ دس از مائی ہارٹ فیلٹ ڈیزائر فار دس کنٹری کہ اگر ہم لوگ آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو غلطی سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کوئی ایک اچھا لیڈر عطا کر دیا تھا، اسے بھی ہم نے جوتے مار مار کے باہر نکال دیا۔ تو اگر صدر صاحب امپیچ ہو گئے تو اس سے بڑی بدقسمتی اس ملک کے ساتھ اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ اور یہ پھر اس کا میرا تو پھر یہ اپنا خیال ہوگا کہ ہم پاکستانی لوگوں پہ اللہ تعالیٰ کا ہی عذاب ہے، کیونکہ ہم لوگ اس قابل ہی نہیں ہے کہ ہمیں کوئی اچھا حکمران ملے، کیونکہ اگر غلطی سے ہمیں ایک مل گیا تھا تو اس کی بھی ہم نے بےزتی کر کے اسے نکلوا دی ہے۔ اور ایک اور بات میں یہ کرنا چاہوں گی کہ زاہد صاحب یہ بات ضرور کلیریفائی کریں، یہ جو لال مسجد کا ایشو ہے، جس ایشو کے پیچھے اب یہ زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب یہ دونوں چور ہیں، یہ پڑے ہوئے ہیں مشرف صاحب کے پیچھے کہ انہوں نے ہیومن ٹریجڈی کر دی تھی۔ میں چاہوں گی کہ زاہد صاحب یہ بھی ہمیں ذرا بتائیں کہ جو لال مسجد کے اندر یہ لوگ بیٹھے کر رہے تھے وہ غلط ہے، اور وہ کہیں سے بھی اسلامک نہیں ہے، اور وہ کوئی اتنے اسلام کے سیویئرز نہیں تھے جو لال مسجد کے اندر بیٹھے ہوئے تھے، جو وہ پوری سوسائٹی کے اوپر امپوز کرنا چاہتے تھے اپنا پوائنٹ آف ویو۔ تو ان کے ساتھ کافی زیادہ نیگوشیشنز ہوئی تھی، اور اس کے بعد جا کے یہ آپریشن ہوا ہے۔ تو اس کے پیچھے یہ جو مشرف صاحب کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں کہ ان کو ہم چارج شیٹ بنائیں گے اور لال مسجد ہیومن ٹریجڈی ہوگی اور اس کے اوپر ہم انہیں ہم کورٹ میں لے کے جائیں گے، تو یہ ذرا تھوڑی سی بات کلیریفائی کریں۔ اور بس میں یہی کہنا چاہتی تھی، اینڈ آئی ہوپ کہ کوئی سن رہا ہو اور لوگوں کو یہ ابھی بھی عقل آ جائے کہ اچھی بھلی ہماری ہم پروگریس کی طرف جا رہا تھا پورا ملک، تھوڑا سا ہم تحمل کرتے تو لوسٹ کلاسز میں بھی خوشحالی پہنچ جانی تھی، لیکن اب ہم صرف اور صرف پیچھے ہی جائیں گے، اور ہم مطلب کہ افریقہ ہمارے سے آگے نکل جائے گا، ہم ان سے بھی ورس سچویشن میں پہنچ جائیں گے۔ ایک ہمارے زرداری صاحب ہیں جن کا سرے پیلس ہے، اور دوسرے جو ہے نواز شریف صاحب ہیں جن کا پیلس سعودی عرب میں ہے، اور جب یہ ملک ڈوبے گا نا تو یہ ایک چلا جائے گا سرے اور دوسرا چلے جائے گا ریاض، اور ہم لوگ بیٹھ کے نا سارے ادھر پھر روئیں گے۔ تھینک یو، یہ میں کہنا چاہتی ہوں۔ تھینک یو ویری مچ جی۔